बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। आपका मेज़बान फैसल नज़ीर उड़ाइस आपकी खिदमत में हाजिर है और मिनहाज टीवी के देखने वालों और सुनने वालों को हमारी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आज की हमारी इस नशिस्त में हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए हमारे बड़े मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। नायब नाज़िम आला तहरीक मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल मोहतरम अल्लामा राना मोहम्मद इदरीस कादरी साहिब। अल्लामा साहब, हम आपको खुशामदीद भी कहते हैं और आपका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि आपने अपने कीमती लम्हात में से चंद लम्हे हमारे प्रोग्राम के लिए निकाले। और हमारे साथ जो दूसरे मेहमान हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं, हज़रत अल्लामा फ़याज़ बशीर कादरी साहिब, मरकज़ी नाज़िम दावत तहरीक मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल। अल्लामा साहब, आपको भी हम खुशामदीद कहते हैं और शुक्रिया अदा करते हैं। और आज की इस नशिस्त में नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सआदत हासिल करने के लिए हमारे पास जो नात खान मौजूद हैं, अल्लामा साबिर कमाल वटू साहिब। आपको भी अल्लामा साहब हम खुशामदीद कहते हैं और शुक्रिया अदा करते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज से हमारा एक सिलसिला वार हमारी गुफ्तगू चलेगी और ये गुफ्तगू हमारी अरकान इस्लाम पर होगी। इस्लाम के अरकान कौन से हैं? क्योंकि हमारी सोसाइटी में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इन अरकान से नावाकिफ़ हैं, उनको नहीं जानते कि नमाज क्या है, रोज़ा किसे कहते हैं, हज क्या है, ज़कात क्या है। तो आज हम इंशाअल्लाह ये सिलसिलावार गुफ्तगू शुरू कर रहे हैं और तौहीद व रिसालत के बाद जो सबसे अहम रुकन है वो नमाज है। तो आज की इस नशिस्त में हम नमाज पर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं मोहतरम राना साहब से क्वेश्चन करना चाहता हूं कि अल्लामा साहब ये बताइए कि इस्लाम किसे कहते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ मिनहाज टीवी की इंतज़ामिया का कि जिन्होंने मिनहाज दावत के इस प्रोग्राम के ज़रिए हमें अपनी चंद मारूज़ात पेश करने का मौका अदा किया। जहाँ तक अल्लामा साहब आपके सवाल का ताल्लुक़ है कि इस्लाम क्या है जी, तो यकीनन इस्लाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपने महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए उनकी उम्मत को अता करदा एक दस्तूर हयात है, जिसका नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस्लाम रखा है। और कुरान पाक में फरमाया इन्नद्दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, कि बेशक अल्लाह के नज़दीक दीन फ़कत इस्लाम ही है, इस्लाम। मगर सच्ची बात यह है कि जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, आज उस दीन पर अमल करना तो बड़ी दूर की बात रही, उस दीन का असल तसव्वुर भी उम्मत के ज़हनों में धुंधलाता चला जा रहा है। हमने महज दीन को मस्जिद की चार दीवारी के अंदर बंद करके रख दिया जी। हम समझते हैं कि दीन नमाज पढ़ लेने का नाम है, रोज़ा रख लेने का नाम है, ज़कात अदा कर देने का नाम है, हज कर लेने का नाम है। चंद मखसूस रस्मों को हमने दीन के साथ ख़ास कर दिया है। बिल्कुल ऐसे। और वो दीन जो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दस्तूर हयात के तौर पर लेकर आए, वो वसी तर इस्लाम का तसव्वुर आज हमारे ज़हनों में धुंधलाता चला जा रहा है। बिल्कुल ऐसे। हालांकि यकीनन आपने बात की है कि हम अरकान इस्लाम पर बात करेंगे। अरकान इस्लाम पर यकीनन बात होनी चाहिए और इन नशिस्तों में हम वहीं से बात शुरू कर रहे हैं। मगर हकीकत ये है कि बिलउमूम ये जो उम्मत के जहन में एक तसव्वुर आ गया है और लोग ये समझते हैं कि सिर्फ नमाज, ज़कात, रोज़ा और हज इसी चीज़ का नाम दीन है। हकीकत ये है कि वो दीन जो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए लेकर आए थे, अगर उस दीन को सामने रखते हुए बात करें तो ये चीज़ें जिसको हमने कुल दीन समझ रखा है, ये तो शायद उस दीन का 10% हिस्सा भी नहीं बनता। बिल्कुल ऐसे। वो इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि सियासिता की मारूफ हदीस मुबारका है, हदीस की किताबें भरी पड़ी हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इन चीज़ों का जिक्र किया तो फरमाया बुनियल इस्लाम वाला खमसिन, कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है, जिसमें सबसे पहले नंबर पर है तौहीद और रिसालत की गवाही देना, फिर नमाज कायम करना, फिर ज़कात अदा करना, फिर रमज़ान के रोज़े रखना, और अगर अल्लाह ने इस्तिताअत दी है तो बैतुल्लाह का हज करना। आपने जो बुनियादी सवाल किया कि इस्लाम क्या है,
جی میں اس پر بات کر رہا ہوں کہ چونکہ لوگ بالعموم انہی چیزوں کو اسلام سمجھتے ہیں، جی تو میں بتا رہا ہوں کہ جب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کا ذکر کیا تو آپ نے ان کو کل اسلام نہیں ٹھیک بلکہ فرمایا بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد ان 5 چیزوں پر۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ توحید و رسالت کی گواہی، اسی کو دوسرے لفظوں میں ایمان کہتے ہیں۔ ماشاء اس پر ہم جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کریں میں سمجھتا ہوں کم ہے کہ ہم مسلمانوں کے گھر پیدا ہو گئے اور ایمان کی دولت ہمیں وراثت میں مل گئی، سبحان اور پریکٹیکلی کرنے والے کل 4 کام ہیں جن کا ذکر اس مقام پر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ جی وہ نماز کا قائم کرنا، زکوٰۃ کا ادا کرنا، رمضان کے روزے رکھنا اور بیت اللہ کا حج کرنا۔ مگر کلمہ پڑھ لینے کے بعد، توحید و رسالت کی گواہی کے بعد، ان 4 چیزوں کا جو میرے آقا نے ذکر کیا تو ان کو کل اسلام نہیں اچھا بلکہ اسلام کی بنیادیں قرار دیا۔ تو بنیاد ہوتی ہے، وہ کبھی کل عمارت نہیں ہوا کرتی۔ بالکل ایسے دیکھیں نا، کوئی شخص خالی بنیادیں بنا لے اور اس کے بعد اوپر کچھ بھی نہ کرے اور کہے کہ میں نے پورا گھر بنا لیا ہے، جی، تو بالکل کوئی بھی عقل مند اس کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ بھئی اگر بنیادیں بنائی ہیں تو اس کے اوپر کوئی دیواریں بھی کھڑی کرنا ہوں گی، کوئی چھتیں بھی ڈالنا ہوں گی، کوئی دروازے اور کھڑکیاں بھی لگانا ہوں گی، کوئی پلستر بھی کرنا ہوگا، کوئی سنگ مرمر کی ٹائلیں بھی لگانا ہوں گی، کوئی تزئین و آرائش بھی کرنا ہوگی۔ یہ سارا کچھ ملے گا تو تب جا کر آپ کا گھر اور آپ کی عمارت مکمل ہوگی۔ ماشاء اللہ اور ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اگر ہم دیکھیں تو عمارت میں بنیاد کا کتنا حصہ ہوتا ہے، وہ شاید 10% سے زیادہ نہ ہو۔ بالکل اس لیے میں نے ذکر کیا کہ کلمہ پڑھ لینے کے بعد جن کو ہم ارکان اسلام کہتے ہیں، ان کی اہمیت سے انکار نہیں ہو سکتا کہ آقا نے ان کو اسلام کی بنیادیں قرار دیا ہے۔ تو بنیاد کے بغیر عمارت کا کوئی تصور نہیں۔ بالکل اگر بنیاد نہیں ہوگی تو اوپر کچھ بھی نہیں ہوگا، مگر خالی بنیادوں کو بھی تو کل عمارت کوئی نہیں کہتا نا۔ تو اگر ان سارے اجزاء کو سامنے رکھتے ہوئے جو ایک بلڈنگ میں، عمارت میں میں نے انالیسس کیا ہے، تو بنیاد کا حصہ شاید 10% سے زیادہ نہ ہو۔ بالکل ایسے تو یقیناً جہاں ہم ارکان اسلام کی بات کریں گے، جو اسلام کی بنیادیں ہیں، جی جی ہم اپنی گفتگو کے اندر انشاءاللہ سلسلہ وار لے کے چلیں گے، مگر انشاءاللہ اگر اللہ نے وقت دیا اور حالات نے ساتھ دیا تو پھر ہم وہ 90% دین ماشاء جو اس کے علاوہ ہے اس پر بھی گفتگو کریں گے کہ وہ دین کا پہلو کیا ہے، ماشاء اللہ جس کو آج عمل کرنا تو دور کی بات، ہم اسے دین سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اس حدیث مبارکہ کے اندر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی بنیادیں بتائی ہیں۔ تو پہلے ہم بنیادوں کا ذکر کریں گے، جس میں پہلے نمبر پر توحید و رسالت کی گواہی دینا، اسی کو ایمان کہتے ہیں۔ بالکل ایسے اور آگے پھر 4 چیزیں ہیں جو پریکٹیکلی کرنے والے کام ہیں، جس میں نماز کا قائم کرنا، زکوٰۃ کا ادا کرنا، رمضان کے روزے رکھنا اور بیت اللہ کا حج کرنا۔ حدیث جبریل کے اندر بھی میرے آقا نے ایک جگہ پر انہی چیزوں کو اسلام کے ساتھ جوڑا ہے، بالکل ایسے تعبیر کیا ہے، تو گویا ان کی اہمیت سے کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا۔ بالکل ایسے علامہ صاحب یہ بتائیے، جیسا کہ علامہ رانا ادریس صاحب بتا رہے تھے کہ اسلام کے یہ سارے ارکان ہیں جن میں توحید و رسالت کے بعد جو سب سے اہم رکن ہے وہ نماز ہے، تو قرآن کریم کے اندر خالق کائنات نے جا بجا نماز کا حکم دیا ہے، تاکید آئی ہے، تو ذرا بیان فرمائیے اور ہمارے منہاج ٹی وی کے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، ان تک بتائیے کہ نماز کی کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے منہاج ٹی وی کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اس پروگرام میں لب گشائی کا موقع فراہم کیا۔ جی تو جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ قرآن مجید میں نماز کی فضیلت کیا ہے، جی تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو 114 صورتوں پر مشتمل یہ قرآن مجید کی کتاب ہے، بالکل جس کے ہم 30 سپارے بنائے گئے ہیں۔ جی اگر قرآن مجید کی ابتدا ہی دیکھیں تو ابتدا میں اللہ رب العزت نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، لا یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کی گنجائش نہیں، بالکل ایسے ہدی للمتقین، یہ اہل تقوی کے لیے سراپا ہدایت ہے۔ بالکل ایسے اب ان کی جب علامات بیان کی تو فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، وہ لوگ جو غیب پر ایمان لاتے ہیں۔ اب ایمان کا تعلق عقیدے کے ساتھ ہوتا ہے، ٹھیک عمل کے ساتھ نہیں ہوتا۔ ٹھیک اب عمل کی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے 114 صورتوں پر مشتمل جو 30 سپاروں پر مشتمل کتاب ہے، اس میں سب سے پہلے پریکٹیکلی جس عمل کا
तज़किरा किया वो नमाज है। मैं वयुकीमून अस्सलाह, माशाअल्लाह, और अहले तकवा वो लोग हैं जो नमाज कायम करते हैं। नमाज का है। इसका मतलब ये हुआ कि कुरान हदायत देता है अहले तकवा को, जी। और अहले तकवा तकवा वाले बन नहीं सकते जब तक कि वो नमाज अदा ना करें। नमाज अदा नहीं। इसी तरह किताब मजीद में अल्लाह ताला ने कसरत के साथ नमाज का तज़किरा किया है। ठीक, तो इतनी कसरत से नमाज का तज़किरा करना वो खुद नमाज की अहमियत को वाज़े करता है। बिल्कुल है। जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह बकरा की आयत नंबर 114 में फरमाया, व अकीमुस्सलाह व आतुज़्ज़का जी, वरकाऊ मअर राकिईन, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रकू करो रकू करने वालों के साथ। बिल्कुल। इसी तरह सूरह बकरा की आयत नंबर 277 में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, जी, इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात जी, व अकामुस्सलाता व आतवुज़्ज़का लहुम अजरुन इंदा रब्बिहिम फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इस आयत मुबारका पर अगर हम तवज्जो करें तो कुरान मजीद ने फरमाया, इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, और आगे फरमाया व आमिलुस्सालिहात, और अमाल सालिहा किए। बिल्कुल है। अब अमाल सालिहा में खुद नमाज दाखिल है, ठीक, यानी अमल साले में नमाज भी आ गई, ज़कात भी आ गई। यहाँ कुरान मजीद ने अलग से बिल इल्तिज़ाम नमाज का आगे तज़किरा किया। ठीक, उन अमाल में भी जिक्र, उन अमाल में भी है जिक्र, अमाल सालिहा में नमाज खुद दाखिल है। लेकिन आगे फरमाया व अकामुस्सलाह, ठीक, जिसने नमाज कायम की, जी, व आतुज़्ज़का लहुम अजरुन इंदा रब्बिहिम, उनके लिए अल्लाह उनके रब के पास अजर है। तो नमाज की फजीलत और अहमियत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि पूरी दुनिया जो अमाल सालिहा का एक जहान है, उसमें अल्लाह पाक ने अलग से नमाज का तज़किरा किया। फिर यहाँ एक बात और समझने वाली है, वो ये कि फरमाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, यानी अमाल साल ईमान के बाद अमाल सालिहा वालों को जी, और नमाज कायम करने वालों और ज़कात देने वालों को ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। अगर हम कुरान मजीद का मुताला करें तो यही शान अल्लाह पाक ने औलिया की बयान की है। अच्छा, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि खबरदार अल्लाह के वली वो हैं, यानी जो अल्लाह के दोस्त हो गए, उन्हें ना कोई खौफ होगा ना कोई, और ना वो गमगीन होंगे। इधर औलिया में भी यही फरमाया, न खौफ होगा ना गमगीन होंगे, और उधर नमाज अदा करने के लिए भी वही अजर फरमाया माशाअल्लाह, कि ना वो गमगीन होंगे और ना वो उन्हें कोई खौफ होगा। इसका मतलब ये हुआ कि वली वली नहीं बन सकता अगर वो नमाज अदा ना करे। नमाज अदा नहीं। तो हम कह सकते हैं कि नमाज की अजमत का ये आलम है कि अगर कोई अल्लाह की दोस्ती तक पहुंचना चाहे तो उसे नमाज अदा करना जरूरी है। यानी नमाज शरीयत का वली के लिए पाबंद होना ये जरूरी है। के शरीयत के यानी नमाज के बगैर कोई वलायत के मकाम पर फायदी नहीं हो सकता। माशाअल्लाह। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, अब हम अल्लामा साबिर कमाल भट्टू साहिब से गुजारिश करते हैं कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में बिलहाय अकीदत पेश करें। मेरे कमली वाले की शान ही निराली है, मेरे कमली वाले की शान ही निराली है। दो जहां के दाता हैं, सारा जग सवाली है। दो जहां के दाता हैं, सारा जग सवाली है। खुल्द जिसको कहते हैं, मेरी देखी बाली है। खुल्द जिसको कहते हैं,
دیکھی بالی ہے، سبز سبز گنبد ہیں اور سنہری جالی ہے، سبز سبز گنبد ہیں اور سنہری جالی ہے۔ اب یہ کلام میں چونکہ رانا صاحب تشریف فرما ہے اس لیے ہی پڑھ رہا ہوں کہ پچھلے دسمبر میں پچھلے سال آقا علیہ السلام کی بارگاہ کی حاضری کا شرف ملا، تو اگلا شعر بہت ہی پیارا ہے۔ چاؤں میں کی ہے دھوپ ٹھنڈی ٹھنڈی ہے، چھاؤں میں کی ہے دھوپ ٹھنڈی ٹھنڈی ہے، شہر مصطفیٰ تیری بات ہی نرالی ہے، شہر مصطفیٰ تیری بات ہی نرالی ہے، اور ہر طرف مدینے میں ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی، کیوں کہ ایک دینے والا ہے، سارا جگ سوالی ہے، ایک دینے والا ہے، سارا جگ سوالی ہے، میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے۔ ماشاءاللہ علامہ صابر کمال بٹو صاحب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں بڑے ہی خوبصورت انداز میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ اب ہم بار دیگر اپنے مہمانوں کی طرف چلتے ہیں اور ان سے سوال کرتے ہیں۔ علامہ صاحب یہ بتائیے، جس طرح سے قرآن کریم کے اندر خالق کائنات نے نماز کی بڑی اہمیت بیان فرمائی ہے، اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی جا بجا نماز کا تذکرہ کیا ہے، اس کی تاکید کی ہے، صحابہ کرام کو فرمایا ہے کہ نماز ادا کیا کریں۔ تو حدیث مبارکہ کی روشنی میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز پر کیا فرماتے ہیں؟ حدیث کی کتابوں کا اگر مطالعہ کریں تو بڑی کثرت کے ساتھ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو اجاگر کیا ہے۔ جی، جیسا ایک تو یہی میں نے جیسے بتایا کہ جب ارکان اسلام کو بیان کیا تو توحید و رسالت کی گواہی کے بعد پہلے نمبر پر جس رکن کا ذکر کیا وہ نماز ہے۔ وہ نماز سب سے پہلا دین کا رکن ہے جو پریکٹیکل کاموں میں آتا ہے۔ اور پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا الصلاۃ عماد الدین، فرمایا نماز دین کا ستون ہے، جس نے نماز کو ترک کر دیا گویا اس نے اس دین کو منہدم کر دیا، اس عمارت کو گرا دیا۔ تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا باقاعدہ نماز کو دین کا ستون قرار دینا وہ اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت پر دلالت کر رہا ہے۔ پھر اسی طرح میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، فرمایا جس نے جان بوجھ کر نماز ترک کی گویا اس نے کفر کیا۔ آپ ذرا ایک لمحے کے لیے اس کا جائزہ لیں کہ بحثیت امت اگر ہم دیکھیں تو کتنے لوگ ہیں جو باقاعدگی سے 5 وقت کی ہم نماز ادا کر لیتے ہیں۔ بالکل یہ المیہ ہے کہ ہم پوری رات بیٹھ کر محفل نعت کر لیتے ہیں، محفل میلاد کر لیتے ہیں، مگر صبح اٹھ کر فجر کی نماز بھی کوئی نہیں پڑھتا۔ بالکل میرے آقا اس سے بڑھ کر اور کیا سمجھا سکتے ہیں؟ میرے آقا فرما رہے ہیں کہ جس نے جان بوجھ کر نماز ترک کی گویا اس نے کفر کیا۔ کہیں فرمایا کہ ایک مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی کوئی چیز ہے تو یہی نماز ہے۔
کہیں میرے آقا فرما رہے ہیں الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومنوں کی معراج ہے۔ اور پھر نماز کی اہمیت کا اندازہ کرنا ہو تو دیکھیں اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو شب معراج او ادنا کی بلندیوں پر بلا کر تحفے کے طور پر امت کے لیے نماز عطا کی۔ واہ واہ، وہ اللہ رب العزت نے جو عظمتیں اور سعادتیں اپنے محبوب کو او ادنا کی بلندیوں پر بلا کر عطا کی، اس میں سے امت کو خیرات عطا کرنے کے لیے نماز عطا کی، اور فرمایا یہ نماز مومنوں کی معراج ہے۔ کہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے 5 نمازوں کو اچھی طرح باوضو ہو کر ادا کیا، اچھی طرح رکوع کیا، اچھی طرح سجود کیا، اچھی طرح قیام کیا، خشوع و خضوع کے ساتھ جس نے 5 نمازیں ادا کی، فرمایا اللہ رب العزت کا اس شخص کے ساتھ وعدہ ہے کہ اللہ اس کو بخشش عطا کر دے گا۔ سبحان اللہ۔ اور فرمایا جس نے نماز ادا نہ کی، پورے خشوع و خضوع کے ساتھ رکوع و سجود ادا نہ کیے، اللہ کا اس کے ساتھ کوئی بخشش کا وعدہ نہیں ہے، اس کی مرضی ہے چاہے اس کو بخشش عطا کر دے چاہے اس کو عذاب دے، مگر جو صحیح معنوں میں نماز ادا کر لے تو اللہ کا اس کے ساتھ وعدہ ہے، اللہ کا عہد ہے کہ اللہ ہر صورت میں اس کو بخشش عطا کر دے گا، بالکل اس کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سردیوں کا موسم ہے، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے باہر تشریف لائے، وہ موسم جس میں درختوں کے پتے جھڑ رہے ہوتے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درخت کی 2 شاخوں کو پکڑ کر ہلایا، پتے نیچے گرے، اور ابو ذر کو مخاطب کر کے فرمایا کہ ابو ذر ادھر آؤ۔ عرض کی لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا ابو ذر دیکھو جس طرح ان شاخوں سے اس وقت پتے جھڑ رہے ہیں، جو میرا امتی صحیح معنوں میں نماز ادا کرتا ہے اور اللہ کی خوشنودی اور اس کی رضا کے لیے نماز ادا کرتا ہے، تو فرمایا جس طرح اس درخت کی شاخوں سے پتے جھڑ رہے ہیں، اسی طرح نماز کی ادائیگی کے ساتھ اس بندے کے گناہ اس کی شخصیت سے جھڑ جاتے ہیں۔ اتنی زیادہ نماز کی فضیلت ہے، اہمیت ہے۔ آپ ذرا اندازہ کریں کہ آقا کے اتنے فرامین، پھر میں بتا رہا ہوں اس پر کتابیں بھری پڑی ہیں جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو جہاں قرآن کے اندر نماز کی اہمیت ہے، اسی طرح تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرامین کے ذریعے بھی اس نماز کی طرف ہمیں متوجہ کرنے کے لیے جا بجائے ارشادات۔ ماشاءاللہ۔ محترم علامہ فیاض صاحب یہ بتائیے، جس طرح قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے نماز کی بڑی اہمیت بیان فرمائی، حدیث مبارکہ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اہمیت بیان فرمائی کہ نماز ادا کیا کریں، بڑی تاکید آئی ہے، اور اگر کوئی شخص نماز ادا نہیں کرتا، تارک الصلاۃ ہے، تو اس کے لیے پھر وعید کیا آئی ہے؟ شریعت اس کے لیے کیا وعید سنا ہے؟ جی ہاں، ماشاءاللہ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا۔ نماز کے تارک کے لیے قرآن مجید میں بھی اللہ پاک نے وعید فرمائی، اور احادیث مبارکہ میں بھی اس کی جو ہے نا بہت زیادہ مذمت آئی ہے۔ جیسے ابھی رانا صاحب نے بھی ایک حدیث پاک آپ کے سامنے بیان کی کہ من ترک الصلاۃ فقد کفر، کہ جس نے نماز کو ترک کیا تو وہ گویا حالت کفر ہے اس کی، متعمدن، من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر۔ تو جس نے جان بوجھ کر نماز کو، اس حالت کو جو جان بوجھ کر نماز چھوڑی جا رہی ہے، اللہ کے رسول نے حالت کفر سے تعبیر فرمایا۔ اسی طرح قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو، وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور مشرکوں جیسے نہ ہو جاؤ۔ کیا معنی؟ کہ نماز کا چھوڑ دینا جیسے حدیث میں ہے کہ حالت کفر جیسا ہے، قرآن کہہ رہا ہے مشرکوں جیسا ہے۔ یعنی اتنی سخت وعید ہے کہ اگر آپ نماز نہیں پڑھتے تو گویا آپ نے اپنی حالت کو شرک میں لے گئے۔ اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دوسرے مقام پر فرمایا کہ کافروں اور مسلمانوں کے درمیان فرق بیان فرمایا، فَإِنَّ الْعَهْدَ بَيْنَنَا وَبَيْنَهُمُ الصَّلَاةُ، کہ ہمارے اور کافروں کے درمیان نماز کا فرق ہے۔ فَمَن تَرَكَهَا فَقَدْ كَفَرَ، اور جس نے اس کو ترک کر دیا وہ حالت کفر میں چلا گیا۔ تو نماز کی وعید یہاں اب اس سے یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ جو بندہ ہو ہی کافر گیا، جسے زبان مصطفیٰ حالت کفر کہہ دے اور قرآن مجید جسے مشرک قرار دے تو پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پھر وہ اس دنیا و آخرت میں اس کا حال کیا ہوگا۔ تو قرآن مجید نے، اللہ رب العزت نے اس نماز کے ترک کرنے والے کو حالت شرک کے ساتھ تعبیر فرمایا۔ اسی طرح ایک مقام پر
आखरत का बयान आता है कि जन्नती जब जन्नत में जा रहे होंगे जी तो वो अहले जहन्नुम के पास से गुजरेंगे, जी तो वो उनसे पूछेंगे भाई तुम जहन्नुम में चले गए हो तो इस जहन्नुम में जाने की तुम्हारी वजह क्या है? सबब क्या? तो वो आगे से बयान करेंगे कि सिर्फ वजह इतनी है कि हम नमाजियों के साथ मिलकर नमाज नहीं पढ़ा करते थे, यानी तर्के नमाज ने हमें जहन्नुम में पहुंचा दिया। तारिकुस्सलाह। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, आपने आज की हमारी नशिस्त को सुना। इसमें हमने आपके सामने इस्लाम क्या है उसको हमारे मोहतरम अल्लामा राना अदरीस साहब ने बड़ा तफसील के साथ आपके सामने बयान किया है। इसी तरह कुरान करीम की रोशनी में, हदीस मुबारका की रोशनी में नमाज की क्या अहमियत है, फिर तारिकुस्सलाह जो नमाज नहीं अदा करता उसके बारे में वईद क्या आई है, शरीयत वईद क्या सुनाती है, वो आज की इस नशिस्त में हमने आपके सामने बयान किया। मैं बारे दीगर अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि जिन्होंने अपने कीमती लम्हात में से चंद लम्हे हमारे प्रोग्राम के लिए निकाले। अगले प्रोग्राम तक अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।